बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। मुझे बहुत से आम और अनोखे लोगों से मिलने का इत्तेफाक होता है। पिछले दिनों एक ऐसी खातून से मुलाकात हुई जिनके 5 बच्चे थे। ये अनोखी मुलाकात थी, ये बहुत हैरानकुन मुलाकात थी। इसके बारे में हम बात करेंगे, लेकिन पहले काशिर खान साहब ने लिखा है, मैं यूरोप से हूँ और बहुत अरसे से यहाँ पे हूँ। यहाँ हर दूसरे घर की यही कहानी है, धोबी का कुत्ता, ना घर का ना घाट का। मंजिल 1213 इन्होंने लिखा है। अब आई डोंट नो खातून है कि खातूना हैं। कहती हैं कि मैं जर्मनी से हूँ सर। यहाँ अक्सर ख़ानदानों में ऐसे ही केसेस आ चुके हैं। यहाँ पे पैसा तो बहुत मिल जाता है मगर औलाद खो देते हैं। अल्लाह हदायत दे। और अनीला यासिर इन्होंने लिखा है कि सर आई एम सो हैप्पी कि आपने इस मौजू पे बात की। 37 वाले कुत्ते वाली बात, जो मुड़ मुड़ के देखने वाली बात। मैं यूके में हूँ। पाकिस्तान में लोगों की इस आदत को नहीं ठीक किया जाता, सो यहाँ आके भी वो अपनी आदत के साथ ज़िंदा रहते हैं और हम सब के लिए बेइज्जती का बायस बनते हैं। इसको औरतों को घूरना हमारे यहाँ बैड मैनर्स में माना जाता है और बचपन से ही अंग्रेज़ अपने बच्चों को सिखाते हैं कि ये नहीं करना। तहसीन यूसुफ ने कहा कि सर 3 चीज़ें आपने लफ्ज़ दुरुस्त कहा। आपकी वालदा को मेरा अकीदत भरा सलाम। उनके बेटे से मुझे उसके अच्छे ख़यालात की वजह से बहुत अकीदत है, बहुत मोहब्बत है। तहसीन साहब बहुत शुक्रिया। यकीनन मेरा रब मेरी वालदा तक और मेरे वालिद तक आपकी ये तहसीन ज़रूर पहुंचाएंगे कि उनकी गैर मौजूदगी में उनका बेटा उनके लिए सदका जारिया बना, उनकी लिए तारीफ़ और तहसीन का बायस बना। ये मेरी खुशबख्ती है। हिरा यूसुफ ज़ई ने लिखा कि सर जी, काश बाप भी औलाद का फ़ख्र हुआ करें, उनका करैक्टर साफ़ हुआ करे, बच्चों को उनकी वजह से शर्मिंदगी ना हुआ करे। बेटा जी, असूली तौर पे तो ये ठीक है, लेकिन बच्चे बाप के लिए जजमेंटल हो जाएं और उससे इस बात पे नाराज़ हो जाएं, आप लोगों को दुआ करनी चाहिए। उसके साथ इन इशू पे मुकाबला अगर आप करने बैठोगे तो ज़ाहिर है फिर मोहब्बत नहीं रहेगी, नफ़रत जन्म लेगी। अच्छा जी, अब आते हैं उस मौजू की तरफ। ये खातून कराची से हैं, ब्याह के पंजाब आई। अब मानो मियाँ चन्नू आई, तो मियाँ चन्नू में उन्होंने अपने ससुराल में आके 3 चीज़ें महसूस की। नंबर 1, मिजाज का बहुत फ़र्क था। नंबर 2, कल्चर का बहुत फ़र्क था। नंबर 3, एक्सप्रेशन का बहुत फ़र्क था। ज़ाहिर है कराची का एक्सप्रेशन मुख्तलिफ है, पंजाब का एक्सप्रेशन मुख्तलिफ है। पंजाब में भी गांव का एक्सप्रेशन उससे भी मुख्तलिफ है। बहुत लाउड होता है, ब्लंट होता है, बेलिहाज होता है। ये ज़मीन के साथ जितने लोग जुड़े हुए होते हैं उनके यहाँ ये खूबी पाई जाती है कि वो चीज़ों को छुपा के कहने के आदी नहीं होते, वो तो ठा सीधी बात मारते। कुछ ही दिनों के बाद इन्हें अंदाज़ा हो गया कि यहाँ तो मेरी सुनता भी कोई नहीं है। मासूम है, इनोसेंट हैं, मास्टर्स किया हुआ है। देन शी डिसाइडेड कि मुझे इस घर में रहते हुए अपने लिए एक हद बंदी तय करनी है। मैं किसी के मामले में इंटरफेयर नहीं करूँगी, नंबर 1। नंबर 2, चूँकि मेरी किसी को ज़रूरत ही नहीं है और मैं इर्रेलेवेंट हूँ सबकी ज़िंदगियों से, जो ये काम करते हैं वो मुझे नहीं आते और जो मेरी बातें इनको समझ नहीं आती, तो मैं खामोश रहूँगी। तीसरा, जो ये मुझसे एक्सपेक्ट करेंगे मैं वो करती रहूँगी। खातिन हज़रात, इस बात को 12 साल गुजर गए। 12 consecutive years she spent there। इन 12 सालों में जब वो खातून मेरे साथ बैठी बात कर रही थी, शी वॉज सो पोलाइट, सो डिसेंट। 5 बच्चे हैं उनके। तो मैंने उनसे पूछा कि अब आपको 12 साल वो और उसके बाद के भी 5-7 साल, अब वो लाहौर आ गई हैं, तो अब ये बताइए कि आपके बच्चे आपके बारे में क्या राय रखते हैं। तो उसने कहा कि मैं जितना ज़्यादा भी गुस्से में हूँ, मैं कभी बच्चों पे भी शाउट नहीं किया। अपने मियाँ का नाम वो ऐसे लेती थी जैसे पीर का नाम। खान ने ये कहा, खान ने ये किया, खान ऐसा, खान वैसा, खान की इबादत, खान का दफ्तर, खान के दोस्त, खान के काम। यानी आप सोचिए कि जैसे पीर हो आपका और आपकी आँखों में, आपके लफ्ज़ों में
وہ تو مجھے بہت بعد میں پتہ چلا کہ 6 ماہ ہو گئے خان کو فوت ہوئے ہوئے. خان کے فوت ہونے کے بعد اس کی زندگی 180 ڈگری پہ اتنی مختلف. آپ سوچئے کہ جس خاندان پہ اتنا گھنا سایہ ہو باپ کا, اور لاہور میں آ کے نہ اپنا گھر ہو نہ کوئی اور سلسلہ ہو. خان کی جاب تھی, ان کا ادارہ تھا, اور ڈیفنس میں وہ رہ رہے تھے. یعنی 1.5 سے 2 لاکھ روپیہ صرف کرایہ اور بجلی کا ہے وہاں کا خرچہ. اصولاً تو زندگی ختم ہو جانی چاہیے. میرے پاس وہ مشورے کے لیے تشریف لائی تھی کہ اب میں کیا کروں. زندگی میں نے کبھی فیصلہ ہی نہیں کیا, فیصلے ہمیشہ خان کرتے تھے. بچے کیا پڑھیں, بچوں کو کیسے سنبھالوں, رشتہ داروں کو کیسے سنبھالوں, یہ بچے یہاں پڑھیں یا واپس ہم میاں چنو چلے جائیں یا جہاں بھی ان کا گھر تھا. سو 20 چیزیں تھیں جو انہوں نے, ان کے سوالات کی پوری لائن تھی کہ مجھے اب ڈیسائیڈ کرنا ہے, اب کیا کروں, مجھے سمجھ نہیں آتی, کس سے مشورہ لوں. خاتون حضرات, ہمارے ہاں بزرگ کہا کرتے تھے, پھر میں نے بعد میں جانا کہ اللہ کے رسول کی حدیث ہے یہ, کہ تم پہ کوئی دن نہ بیتے کہ جب تم نے سونے سے پہلے اپنے مال و اسباب کی وصیت لکھی ہوئی نہ کر دی ہو اپنے بیوی بچوں کے لیے کہ کون کیا کرے گا, کیسے کرے. ان کے میاں نے یہ نہیں کیا. یہ خوشبخت میاں تھا کہ اس کی کمپنی اتنی اچھی ہے کہ وہ پوری پے اور وہ گھر, اور جو کمپنی کی 2 گاڑیاں ان کے گھر میں ہیں وہ کمپنی ان کو اون کر رہی ہے, افورڈ کر رہی ہے. اور کمپنی نے ان سے کہا ہے کہ آپ کے بچے جب تک پڑھیں جہاں جہاں ہم پڑھائیں گے, چونکہ آپ کے میاں نے ساری عمر ہمیں دی. اینڈ ہی واز سو لائل, ڈیڈیکیٹڈ, ہارڈ ورکر اینڈ سنسیئر, وی کین ناٹ پے بیک. یہ کبھی نہیں ہوتا, اٹس ریئر. ورنہ بزنس مین تو آپ کو پتا بالکل 2+2 کا کلیہ ہوتا ہے. آپ وہاں سے اترے کام سے, چاہے آپ نیشنل سیلز مینیجر ہوں, جو ہی آپ اپنے کرسی سے اترتے ہیں تو آنکھیں پھر جاتی ہیں. لیکن انسان کیا اور کمپنی کیا, کسی کی مجال نہیں ہے. اگر میرا رب چاہے, جو اگلی بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ان 12 سالوں کی ریاضت کے بعد اس کا حال کیا ہے کہ اس کے دیور, اس کے جو عزا و کارب ہیں, وہ بھی اس کو پیرنی کی طرح مانتے ہیں. اس کے گھر آتے ہیں تو اس کے لفظوں سے, اس کی خدمت سے کوئی رتی برابر شر نہیں نکلتا. نہ کسی کو اریٹیٹ کرنے والا, نہ کسی کو تانا دینے والا. شی از سو ہمبل اینڈ کلیئر. اچھا, بیچ میں اس کے بہن بھائیوں نے کئی دفعہ کہا کہ ہمارا بچہ رکھ لو, ہماری بچی رکھ لو, تم جیسا بن جائے. تو اس نے کہا میرے پاس پہلے 5 بچے ہیں, آئی کین ناٹ افورڈ, میں نہیں ان کے ساتھ کر سکتی. جو آخری بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ کچھ سال پہلے وہ اپنے میاں کے ساتھ حرم گئیں, تو وہاں جا کے اس معصوم عورت کے منہ سے جو پہلا جملہ نکلا, اس نے کہا یا اللہ تیرا حرم اتنے بڑے بڑے فانوس, اپنا گھر تو بڑا سجایا ہوا ہے اور میرا گھر ایک فانوس والا بھی نہیں ہے. Then she came back. جس گھر میں اب ہیں یہ ان کو بنا بنایا ملا کمپنی کی طرف سے, ایک فانوس والا. میں سوچتا ہوں جب آپ اپنی ذات کو تج دیتے ہو, اپنی مرضی اور من کو مار دیتے ہو اور رب کی رضا پہ راضی ہو جاتے ہو, تو پھر ہوتا ہے آپ کے منہ سے جملہ نکلتا ہے اور بنا کسی رکاوٹ کے فرشتہ سیدھا رب کے پاس لے کے جاتا ہے اور وہاں سے اس کی اپروول آ جاتی ہے, اور آپ کو لاہور جیسے شہر میں ایک فانوس والا گھر بنا کسی خرچے کے مل جاتا ہے. سر پہ سایہ نہیں ہے, سر پہ میاں نہیں ہے, پر میاں نہیں ہے, رب موجود ہے جس نے ان 5 کو زندگی دی ہے, جس نے ان 6 کو ایک گھر بنایا ہے. ان کو مرنے نہیں دے گا. ایمان زندہ ہو, یقین زندہ ہو, اور اس سے پہلے آپ کا اپنے مالک کے ساتھ تعلق تگڑا ہو, مضبوط ہو. وہ لوگ جو خوشی کے دنوں میں رب کو بھول جاتے ہیں اور غم کے دنوں میں اللہ کو یاد کرتے ہیں, وہ بہت تنگ ہوتے ہیں, وہ بہت روتے ہیں, وہ بہت کرلاتے ہیں. ظاہر ہے جب سنی نہیں جاتی تو پھر بندہ پیر پٹکتا ہے. پر جب آپ اچھے دنوں میں اسے بنا کے رکھتے ہو, اس کے شکر گزار ہوتے ہو,
اس کے حکموں پہ آمنا و صدقنا کہتے ہو، سر جھکا دیتے ہو، صبر کر لیتے ہو، احتجاج بند کر دیتے ہو اور اس کی رضا پہ راضی ہو جاتے ہو، تو پھر لٹرلی اٹ ہیپنس کہ آپ مستجاب الدعا بن جاتے ہو، کہ جس کی دعا سنی جاتی. میرا رب اس خاتون کے اور اس کے بچوں کے مسئلے حل کرے گا. پر میں تو اپنی خوشی کا بتانا چاہ رہا تھا کہ مجھے اس سے مل کے بہت اچھا لگا. اس کے جانے کے بعد میں نے پورے دل سے دعا کی، اے اللہ اس مہربان خاتون کی زندگی کو اپنی رحمت کے سائے میں رکھنا ہے، اس کو رونا نہ پڑے، نہ اس کے بچوں کو رونا پڑے. تو اس پہ پہلے بھی مہربان تھا، آئندہ بھی مہربان رہنا. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.